नाज़रीन, यूएई ने पाकिस्तान को $3.5 बिलियन 2019 में लोन दिया जब कोविड का दौरा था। ये लोन कोई ज़्यादा मुद्दत के लिए नहीं था, 1 साल के लिए था और उसको हर साल रोल ओवर होता रहा। पाकिस्तान उस पर इंटरेस्ट पे करता रहा, एक ना एक दिन वो पे करना था। और ये पिछले कोई ये जंग से कोई 3-4 महीने पहले उन्होंने रोल ओवर बंद कर दिया था, एक महीने के लिए रोल ओवर कर रहे थे। इसका मतलब यही था कि भाई आप हमारे पैसे वापस कर दें। यूएई ने पाकिस्तान को लोन दिया, पाकिस्तान ने उसको टाइमली पे कर दिया, पे बैक कर दिया। अब इसमें मसला क्या हुआ है? पाकिस्तान की कोई पॉलिसी के साथ इशू है या यूएई की कोई पॉलिसी में शिफ्ट आया है? आज हम इस मौजू पे बात करेंगे और हमारे आर्टिकल का, इस प्रोग्राम का मौजू एक फाइनेंशियल टाइम्स में छपने वाला एक आर्टिकल है जिसमें ये इस बात को डिस्कस किया गया है कि यूएई ने पाकिस्तान से अपना लोन क्यों मांगा और पाकिस्तान ने उसको किस तरह टाइमली अदा किया। मेरा नाम एहसन रजा है और आप देख रहे हैं मिनट मिरर न्यूज़ चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के यूएई के साथ बहुत अच्छे बरादराना ताल्लुकात रहे हैं। टाइम टू टाइम जो यूएई के हुक्मरान हैं वो पाकिस्तान को अपना सेकंड होम समझते हैं। वो इधर चोलिस्तान, रहीम यार खान के सहराओं में आकर अपनी छुट्टियां मनाते हैं और शिकार खेलते हैं। इसके अलावा उनके पाकिस्तान के साथ समाजी रवाबित भी रहते हैं। लेकिन इन समाजी रवाबित से हटकर एक और चीज़ है, वो होता है हर मुल्क का अपना इंटरेस्ट। पाकिस्तान का अपना इंटरेस्ट है, यूएई के अपने अलाइनमेंट्स हैं। हालिया कुछ बरसों में हमने देखा कि पाकिस्तान का ज़्यादा शिफ्ट जो कि शुरू से सऊदी अरब के साथ रहा है और उसके साथ साथ दूसरे तमाम गल्फ रीजन के स्टेट्स के साथ रहा है। सऊदी अरब से तो ताल्लुकात में कोई ब्रेक नहीं आ रहा, बल्कि अभी स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट्स हुए हैं तो उसके तहत उनमें ज़्यादा डेप्थ आ गई है। ऑन द अदर हैंड यूएई की कुछ पॉलिसीज़ हैं, उनमें बहुत चेंज आई है। यूएई ने बहुत इन हालिया बरसों में सऊदी अरब से अपना डिस्टेंस बहुत बढ़ा लिया और एक लेवल पे आके वो सऊदी अरब के मुकाबिल खड़ा हो गया या उसको खड़ा किया गया है। उसके खड़ा किए जाने के पीछे कौन है? इजराइल है और इंडिया है, और इनके साथ, इंडिया के साथ यूरोपीय यूनियन के और यूनाइटेड किंगडम के भी बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। तो ये एक नई एक्सेस बन रही है जिसका ज़्यादा मकसद ये है कि सऊदी अरब के जो हुक्मरान हैं, क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान, उनको नीचा दिखाया जाए। ये जो रीजनल पॉलिटिक्स है, तो उस सिलसिले में यूएई ने 2025 अक्टूबर से रोल ओवर शॉर्ट कर दिया 1 मंथ का। वैसे पहले जो रोल ओवर होता था वो साल का होता था, तो उसको 3 महीने के लिए किया, फिर 1 महीने के लिए करते आए। और जब जंग का अरूज था उसमें उन्होंने पैसे मांग लिए। अच्छा भाई, अब यूएई को एक हम ग्रेस मार्क्स दे देते हैं कि भाई यूएई के ऊपर आफत थी, जंग थी और इस वजह से उन्होंने पैसे मांग लिए क्योंकि उनको पैसे ज़रूरत है। लेकिन ये बात इतनी सादा नहीं है। उनको पैसे इतने ज़रूरत नहीं होंगे जितने पाकिस्तान के इंटरनल पेमेंट्स के इश्यूज थे और फिर इनको आईएमएफ की शराइत के तहत एक ख़ास लेवल तक अपना जो फॉरेन एक्सचेंजर है उसको मेंटेन रखना था। तो इन सब चीज़ों की परवाह किए बगैर यूएई ने पाकिस्तान से अपने पैसे वापस ले लिए, मांगे। अब पाकिस्तान का रिकॉर्ड ये रहा है, पाकिस्तान बेशक कर्जे लेने में जितना माहिर है, पाकिस्तान को हर वक्त कर्जों की ज़रूरत होती है। पाकिस्तान की फाइनेंशियल जो मैनेजमेंट है बहुत बुरी है। हम बहुत गरीब मुल्क हैं, लेकिन पाकिस्तान का एक रिकॉर्ड रहा है, पाकिस्तान ने कभी भी अपनी किसी भी डेट की, जो फॉरेन डेट है, उसकी पेमेंट को कभी डिले नहीं किया, कभी उसको बैंकरप्ट नहीं होने दिया। हमेशा जो भी पेमेंट है, चाहे किसी वो बॉन्ड की है,
یا کسی گرانٹ کی ہے یا کسی ایگریمنٹ کے تحت کسی ملک سے لیے ہوئے پیسے ہیں، ان کو ہمیشہ ٹائملی واپس کیا ہے۔ پہلے کوشش تو ہوتی ہے رول اوور ہو جائے، ایکسٹینڈ ہو جائے اس کا پیریڈ، اگر نہیں ہوتا، جب پے کرنا ہوتا ہے تو وہ پھر پاکستان پے کرتا ہے۔ تو پاکستان نے اپنا ریکارڈ مینٹین رکھا۔ دوسری طرف جو مسئلہ آ رہا ہے وہ یو اے ای کی پالیسیز میں ہے۔ یو اے ای نے اتنا سخت سٹانس کیوں لیا؟ شاید اس لیے لیا کہ یو اے ای چاہ رہا تھا کہ پاکستان ایران اور اسرائیل کی جنگ میں پاکستان دوسری ایران کا ساتھ نہ دے۔ ایٹ لیسٹ پاکستان نے کوئی ایران کا ساتھ نہیں دیا، کوئی اسلحہ نہیں فراہم کیا، لیکن پاکستان نے ڈپلومیٹکلی ایران کی بھرپور حمایت کی، ایران کے ساتھ کھڑا رہا۔ اس کے مقابلے میں شاید یو اے ای یہ چاہ رہا تھا کہ وہ ایران کو کنڈیم کرے، کیونکہ ایران یو اے ای پر اٹیک کر رہا تھا، ایران گلف کی ساری اسٹیٹس پر اٹیک کر رہا تھا، اور اس اٹیک کے پیچھے ایران کی جو پالیسی ہے اس کو پوری دنیا بائی کر رہی تھی کہ ان ممالک میں امریکہ کے اڈے ہیں، بیسز ہیں، تو ان بیسز پہ حملہ ہو رہا تھا۔ ابھی آج کی ایک خبر ہے کہ یو اے ای کو اسرائیل نے آئرن ڈوم جو انٹرسیپٹر ہیں وہ فراہم کیے اسی جنگ میں۔ تو یو اے ای کا اسرائیل کے ساتھ رابطہ بہت بڑھ رہا ہے، اور وہ ایک طرح سے یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ اسرائیل یو اے ای میں بیٹھ کر ایران کی سیٹلائٹ اسپائنگ بھی کرتا ہے، اور اس میں کوئی ہم بڑا سیکرٹ نہیں ریویل کر رہے۔ اسرائیل کو پاکستان سے بھی ایشوز ہیں، اسرائیل کو پاکستان کی ڈپلومیسی سے بھی ایشوز تھے۔ یہ اور بات ہے کہ وہ امریکہ کے پریزیڈنٹ ٹرمپ بار بار پاکستان کے رول کی تعریف کرتے ہیں، پاکستان کے پرائم منسٹر فیلڈ مارشل عاصم منیر کی بہت تعریف کرتے ہیں، ایران پاکستان کے اس ڈپلومیٹک جو رول ہے اس کی بہت تعریف کرتا ہے۔ پوری دنیا پاکستان کے سٹانس کو تعریف کرے کہ پاکستان نے اس جنگ میں ایک ایسے فریق کا کردار ادا کیا جس کو تمام سائڈز کا سوائے اسرائیل کے اور یہ جو یو اے ای کے اسٹیٹ، پاکستان کو ایران کا اعتماد حاصل تھا، پاکستان کو امریکہ کا اعتماد حاصل تھا، پاکستان کو ایم بی ایس کا اعتماد حاصل تھا، چائنا کا اعتماد حاصل تھا، پوری دنیا کے اعتماد حاصل تھا کہ پاکستان نے ایک بہت اچھا رول پلے کیا۔ یو اے ای شاید کچھ اس کی اور ایکسپیکٹیشنز تھی، ان وجہ سے یو اے ای اور پاکستان کے درمیان اب کچھ دوریاں آ رہی ہیں۔ ان دوریوں کا حتمی نتیجہ کیا ہوگا؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت پاکستان کی جو ڈپلومیٹک ویلیو وہ پوری دنیا میں بڑھ گئی ہے، لیکن یو اے ای شاید آنے والے چند سالوں میں پاکستان کے ساتھ سرد مہری کا رویہ اختیار رکھے۔ پاکستان نے ایک اچھے طریقے سے اس ڈیٹ مینجمنٹ کو ہینڈل کیا، اس کو سعودی عرب کی سپورٹ مل گئی، پاکستان کے ساتھ ٹرکی کھڑا ہے، پاکستان کے ساتھ ایجپٹ کے روابط بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، ملائیشیا اور انڈونیشیا کا اعتماد حاصل ہو رہا ہے۔ تو پاکستان ایک مسلم کنٹریز میں ایک بہت امپورٹنٹ پلیئر بن کر ابھر رہا ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اختلافات اور دوستیاں پرماننٹ نہیں ہوتی، ہو سکتا ہے کہ آنے والے چند مہینوں میں یا سالوں میں یو اے کی پالیسی میں کوئی شفٹ آئے، اور ہو سکتا ہے کہ پاکستان ان کی سیکیورٹی کا ایک بہت بڑا پلر بنے۔ اس پہ اگر پاکستان ان گلف سٹیٹس کے ساتھ کسی قسم کا معاہدہ کرتا ہے تو اس پہ کم از کم ایران کو اعتراض نہیں ہوگا، ایران کو اعتراض امریکن بیسز پر ہے۔ تو اگر پاکستانی سیکیورٹی گارنٹیز ان عرب ممالک کو مل جاتی ہیں تو ایک ون ون پوزیشن ہے فار دا ہول ریجن، کہ اس میں سعودی عربیہ ہے، اس میں ٹرکی ہے، اس میں ایران ہے، اس میں گلف سٹیٹس ہیں، اور یقیناً ان ممالک کے درمیان جو جتنی بد اعتمادی ہیں وہ بھی ختم ہوگی، اور ایک نئے ریجن کا ظہور ہوگا جس میں امن ہوگا اور سکون ہوگا۔ تو فائنانشل ٹائمز کا یہ جو آرٹیکل ہے اس میں آج انہی عوامل کو ڈسکس کیا گیا ہے۔
کچھ اس میں ہم نے جو لوکل کنٹیکسٹ ہے اس کو شامل کیا ہے تاکہ جو ہمارے ناظرین ہیں ان کو اس ایشو کو سمجھنے میں آسانی ہو. ہمیں اجازت دیجیے. خدا حافظ.